وعده دیدار. الا یا اهل العالم انا الامام الغالب. اے اهل عالم، میں وہی ہوں جس کے آنے کا وعدہ ہے. الا یا اهل العالم انا الصمصام المنتقم. اے اهل عالم، میں وہ ہوں جو شمشیر انتقام ہے. الا یا اهل العالم ان جد الحسین قتلوا اجشانا. اے اہل عالم، میں وہی ہوں جس کے جد حسین کو پیاسا مارا گیا. الا یا اهل العالم ان جد الحسین ترحو عریانا. اے اہل عالم، میں اس حسین کا بیٹا ہوں جس کے جسد کو برہنا صحرا میں چھوڑ دیا گیا. ان جد الحسین سحقو عدوانا. اے اہل عالم، یاد رکھو میرے جد حسین کو بغض و کینے کی بنیاد پر پائمال کیا گیا. یکدم انسان متوجہ ہوتا ہے کہ امام زمان اپنا تعارف امام حسین کی نسبت سے کروائیں گے. یعنی جان لو کہ امام زمان کے ظہور میں تاجیل کا واضح راستہ امام حسین کی پوری دنیا کو پہچان کروانا ہے. جب بھی امام حسین کا پرچم بلند کیا جائے اور اہل عالم امام حسین کو پہچاننے لگے تو جب امام آئے اور کہیں، اے لوگو، اس حسین کو پہچانتے ہو نا، میں اسی حسین کے خون کا انتقام لینے والا ہوں، لہذا آپ اس اربعین کو معمولی نہ سمجھیں، کیونکہ یہ معمولی نہیں ہے. یہ سب اچانک شروع ہونا معمولی اہمیت کا حامل نہیں ہے. یہ در حقیقت ظہور امام زمان کے سلسلے میں معاشرے کی تشکیل ہے. آپ نے کبھی کسی سے سنا کہ قبل ظہور ایک جگہ لوگ ایک دوسرے کے دیوانہ وار خدمت کریں گے؟ اصلا اربعین پر ایک دوسرے کے مال کا فرق ختم ہو جاتا ہے. سب کا سب کچھ سب کے لیے ہوتا ہے. دور از نژاد و رنگ و زبان، گویا همه ز یک مادری. دور از نژاد و رنگ و زبان، گویا همه ز یک مادری. ایک ایسا اجتماع جہاں پورے راستے کوئی کھانا پینا اپنے ساتھ نہیں رکھتا، کیونکہ کسی کو کھانے پینے اور آرام کی پرواہ تک نہیں ہوتی. لوگ پکڑ پکڑ کر منت کرتے ہیں کہ ہم سے خدمت کروا لو، رو رو کر تبرک دیتے ہیں کہ خدارا ہم سے لے لو ورنہ ہم ناراض ہو جائیں گے. اور اربعین کے ختم ہوتے ہی سب کچھ اچانک بدل جاتا ہے، بالکل ایک معجزے کی مانند، جیسے ایک پردہ آنکھوں کے سامنے سے ہٹ جائے. امام حسین علیہ السلام سے ایک صحابی نے پوچھا، یبنا رسول اللہ، میں آپ پر قربان جاؤں، مجھے اس آیت والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها کا معنی بتائیے. امام نے فرمایا، الشمس سے مراد رسول اللہ ہیں. پھر اس نے پوچھا، والقمر اذا تلاها کا معنی بتائیے. امام نے فرمایا، یہاں مراد امام علی ابن ابی طالب ہیں. اس نے عرض کی، اور والنہار اذا جلاها، اس دن کی قسم جو نور پھیلائے، اس کا معنی کیا ہے؟ امام نے فرمایا، یہاں مراد صاحب الزمان امام مہدی ہیں کہ جو زمانے کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے.